پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران عالمی وبا کرونا وائرس سے مزید 24 افراد جاں بحق ہوئے جس کے بعد ملک میں کرونا سے مجموعی اموات کی تعداد 22,642 ہو گئی نیشنل کمانڈر آپریشن سینٹر ایم سی او سی کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کرونا سے مزید 1,980 کیسز رپورٹ ہوئے